بسم الله الرحمن الرحيم. اي دي يا حضر اے چھوڑنا کیا بلوچ نے جاگیر پہلوان جاگیر پہلوان چوک منڈا با مقابلہ حبیب اللہ پہلوان ڈیرہ غازی خان یہ کچھ نہ ڈا دوا پھینگا پن با مقابلہ حبیب اللہ پہلوان برابر والا کھانا ہے ختم بڑی گائے کے برابر ایک نہ چھڑوے سا ٹھیک ہے اپنا فیصلہ تو رہا بڑی اپی جی اے پٹھیا جی راج سے بڑا اللہ تک عزت دے حیاتی ہو شاباش پہلوان کو انعام دیتی ہو بڑی اپی واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ چوک منڈے سے ڈیرے غازی خان دا مقابلہ سخت ادھر ڈیرے غازی خان دے مظفر گڑھ دا مقابلہ جیویں کلو جیویں کٹا شاباش بڑی گا دا بھائی ادھا پٹھی بھی ساگی چلے دے انہیں ادا بھائی 12 بجے میں پیڑ لا دے سا 3 بجے میں پیڑ ختم کر دے سا جیڑا بندہ شوقی نے 10 بجے گھر کو ٹر پو آئے سبزی کھین دیوائے ڈنگرے دا گھاٹوں کا کیتی ہوائے 12 بجے ساڑے کو لو جلے بھی آج کھین منجائے فجر وقت ہی آس زوردار تاری اللہ کی عمرہ دراز کرے سارے رومانی برادری کے میلے سارے ضلع میں چھائے میلے بھی جیرہ دار ادھر ضرورت مادر مظفر گڑھ کچھ بھی تھی ہوگی یہ کتھا ہی نہیں تھی جی نہ رہے بڑی خاندر آدھی زوردار تاری دار سنا دو فجر تو کوئی دب پھولتے لال لکھے سی زندہ بار زندہ بار جیو میرے شیر بہت خوب واہ بھائی واہ جیوی حبیب اللہ عمرہ دراز ہو بھی میرا خیال ہے نہ پکوڑے کھاتے ہوئے نہ کھاتے ہوئے جلیبیا نہ میرا خیال ہے ناشتہ کر کے ہوئے تُسا پریشان پہ ساتھی ہوا ساتھ چڑھ دے لے دے تھک میں دے تُسا بیٹھے تھک ہوئے ایک زور دیتا نہیں مارو اے بھائی عمران خان دستی بیٹھے میلے مالک بھی ہے وہ آنکھیں آج میری فرمائش ہوگی پپو پہلوان بھٹی چوتا کرے واجد پہلوان دستی چوتا کر کے پہلے جاوے اور تاری دا انصاف نبی کی داؤں دے میں ادھر تاری بھالا جی چل جائے کچھ گالے ہیں اے دستی برادری اللہ بھی قسم ہے جے میلے ایوے جاری رکھے تسارے زلے دی بہاری بہاری جیدر آئے سردار بڑی خان جیتھ جنگل کی تنی کامیابی کی پہچان بھئی میلا کی تنی کامیابی دی پہچان ولا عمران خان جیرا پیڑ بنائے اپنا میلے دا خدا دی قسم ہیرا پیڑ اے پیڑ والتا سبحان اللہ جیرا پیڑ بڑی خان شاباد جی ذرا ہے بھولے والے کلی کا دیئے بھی وہاں پائے گئی ہے میں تو لگ دے اے کلی بھولے والے ذات آئے شابا شابا ہاں ہاری کوٹ کتابہ تو کوٹا لاکھ میں کوٹا یہ کوٹا بنایا بھولے والے بشیر